اب وسائل کی بھی یہی بات ہے, اب وسائل میں پیسہ ہے تو اگر اللہ تعالیٰ سونا ہی نہ بناتے تو کرنسی نہ بنتی. اللہ تعالیٰ نے سونا بنا دیا, ایک دھات بنا دی اس کی, نو انسانی نے یا نو انسانی کو انسپائر کیا گیا کہ سونا ایک ایسی دھات ہے کہ اس کو کرنسی کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے. انسان نے اس خیال کے تحت سونے کو کرنسی قرار دے دیا, نتیجے میں کرنسی بن گئی. اب اس کرنسی سے انسان نئی نئی چیزیں خرید رہا ہے. جتنے سائنسی ایجادات ہیں اس میں آپ دیکھ لیجئے, کوئی سائنسی ایجاد ایسی نہیں ہے کہ جو اللہ تعالی کے بنائے ہوئے وسائل کے بغیر بن گئی ہو. زمین پر پہلے سے وسائل موجود ہیں, ان وسائل میں کبھی بیشی سے, ان وسائل کے اندر ریسرچ سے, تحقیق سے, تلاش سے دو چار چیزوں کو ایک جگہ جمع کر کے کوئی نئی چیز بن جاتی ہے. ایسا تو کبھی نہیں ہوا کہ کوئی چیز ایسی بن گئی ہو کہ جو زمین پر پہلے سے موجود نہ ہو. کھانے کا بھی یہی حال ہے, گیہوں پہلے سے زمین پر موجود ہے, انسان کی پیدائش سے پہلے سے ہے, آلو انسان کی پیدائش سے پہلے سے ہے, چاول, مچھلی جلانے کے لیے لکڑی, تیل, گیس, بجلی, پانی, بتائیے کون سی ایسی چیز ہے جو زمین پر موجود نہیں ہے اور آپ اس کو کھا کے پیٹ بھر لیتے. بارش, دھوپ, چاندنی, منرلز, علاج کے لیے جڑی بوٹیاں. اب آپ غور کریں, بتائیے آپ کی بھوک کا سامان پہلے سے فراہم کر دیا گیا یا آپ خود بناتے ہیں؟ اگر اللہ تعالیٰ گیہوں پیدا نہ کرتے, اللہ تعالیٰ ہوا نہ بناتے, اللہ تعالیٰ پانی پیدا نہ کرتے, اللہ تعالیٰ آپ کے غذائی ضروریات پیدا نہ کرتے, تو انسان کی پیدائش ہی زیر بحث نہیں آتی تھی. اب پھر آپ ذرا غور و فکر کریں تھوڑا سا کہ آپ زندہ رہنے کے لیے جو وسائل استعمال کرتے ہیں ان وسائل کی تخلیق میں آپ کا کیا عمل دخل ہے؟ غور کریں, پانی آپ نے بنایا, ہوا آپ نے بنائی, گندم کا بیج آپ نے بنایا, کوئی چیز بتائیں جو بنائی ہو آپ نے. اور زیادہ غور کریں, پیدائش پر آپ کو کسی قسم کا کوئی اختیار نہیں ہے, لیکن جب آپ اس دنیا میں آتے ہیں تو آپ کی ضروریات زندگی کی ہر چیز پہلے سے مہیا ہے. ایسا کبھی نہیں ہوا کسی انسان نے پیدا ہونے کے بعد اپنی ضروریات کی کفالت خود کی ہو. ہر چیز پہلے سے موجود تھی. جب آپ میں پیدا ہوا, زمین بھی موجود تھی جس پہ گھر بنا, دودھ بھی موجود تھا جس سے میری نشو نما ہوئی, بڑا ہوا تو حفاظت کے لیے والدین موجود تھے جنہوں نے حفاظت کی, ذرا اور بڑا ہوا کھانے پینے کے قابل ہوا تو گیہوں پہلے سے موجود تھا, گوشت پہلے سے موجود تھا, سبزی پہلے سے موجود تھی, روئی پہلے سے موجود تھی جس کا میں نے لباس پہنا, زمین پہلے سے موجود تھی جس پہ میں نے کاشت کی,
بازار پہلے سے موجود تھا جہاں میں نے دکان کی، کاروبار پہلے سے موجود تھا جہاں میں نے مزدوری کی، آپ بتائیے کون سی ایسی چیز ہے جو میں نے پیدا ہونے کے بعد خود بنائی ہو؟ کوئی ایک چیز بتائیں. اب انصاف سے بتائیے کہ پھر انسان خود کیا ہے؟ کیا ہے انسان بھائی؟ کچھ بھی نہیں ہے. اللہ نے اپنی مرضی سے بنایا، اللہ نے اپنی مرضی سے جو اس کو کھلانا پلانا چاہا وہ چیزیں بنا دی. اللہ اگر چاہتا تو ہم مٹی کا تیل پینے لگتے، اب اللہ نے چاہا پانی پیے تو اللہ نے پانی بنا دیا تو ہم پانی پینے شروع ہو گئے. اللہ نے ہمارے لیے فوڈ میں گوشت بنا دیا تو ہم گوشت کھانے شروع ہو گئے. ہو سکتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتے ہم پتھر کھائیں تو شتر مرغ کی طرح ہم پتھر کھانا شروع کر دیتے ہیں.